رات میں حضور علیہ السلام کی اولاد سے ایک شہزادی بیوہ ہو جاتی ہے تو وہ اپنے بچوں کو لے کر کے سمرقند میں آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ یہاں کوئی شخص ہو جو مجبور لوگ مفلوق الحال لوگوں کی مدد کرتا ہو. تو لوگوں نے بتایا کہ یہاں دو بڑے سخی لوگ ہیں, ایک مسلمان ہے اور ایک مجوسی ہے. تو اس نے کہا مجھے تو مسلمان کے پاس ہی جانا چاہیے, اور گئی اور کہا کہ میں مفلوق الحال ہوں, میرا خاندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق ہے, غریب الدیار ہوں, شوہر کا سر سے سایہ اٹھ گیا ہے, یہ بچے ہیں, تو آپ اگر میری مدد کر دیں تو میری سفید پوشی کا بھرم باقی رہے. تو اس نے کہا کہ بہت سارے لوگ آتے ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, تم بتا سکتی ہو کہ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے خاندان رسول سے ہونے کا؟ اس نے کہا میں مفلوق الحال ہوں, بچوں کو لے کر کے حرات سے یہاں پہنچی ہوں, تو میں شجرہ تو ساتھ نہیں لیے پھر رہی, بس میری بات پہ اعتبار کر لیا جائے. اس نے کہا کہ میں تیری بات پہ اعتبار نہیں کر سکتا. خیر وہ وہاں سے اٹھی اور اس مجوسی کے پاس چلی گئی اور اس کو جا کے بتایا کہ مفلوق الحال ہوں, یہ میرے چھوٹے یتیم بچے ہیں, میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد سے ہوں, تو آپ اگر میری مدد کر دیں. تو اس نے انتظام کر دیا ایک چھوٹے سے گھر کا اور جو ضروریات کی چیزیں تھیں وہ بہم پہنچا دیں. یہ بھی سو گیا اور وہ مسلمان تاجر بھی سو گیا. ابن جوزی لکھتے ہیں کہ جب رات ہوئی تو اس مسلمان تاجر نے, سخی نے خواب میں جنت کے منظر کو دیکھا کہ ایک خوبصورت محل ہے جس کے پاس حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہیں. تو یہ آگے شوق سے بھرا اور کہا حضور یہ محل اگر آپ مجھے عطا کر دیں. تو فرمایا یہ ایک مسلمان کا ہے. تو کہا میں بھی تو مسلمان ہوں. فرمایا تیرے مسلمان ہونے کا ثبوت کیا ہے؟ آنکھیں کھل گئیں, ماضی کا سارا قصہ ذہن میں تازہ ہو گیا اور وہ جو لفظ کہے تھے کہ تیرے سیدہ ہونے کا ثبوت کیا ہے, وہ لفظ احساس پہ ہتھوڑے برسانے لگے اور نکال دیا گیا دربار رسالت سے. صبح ہوئی تو ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کل یہاں کوئی سید زادی اپنے بچوں کو لے کر کے آئی تھی, کسی کو پتہ ہو تو. لوگوں نے بتایا کہ وہ فلاں مجوسی ساہوکار اور سخی جو ہے اس کے پاس ہے. تو وہ گیا اور دروازہ کھٹکھٹایا اور قدرے وسیلے انداز میں کہنے لگا کہ ہمارے نبی کی بیٹی ہے اور آپ کو حق نہیں پہنچتا ہے, ان کی خدمت ہمارا ہی حق ہے. بلکہ کہا 300 دینار لے لو اور جلدی کرو, ہمارے سپرد کر دو. تو اس نے مسکرا کے دیکھا, کہا کہ میں نے تو انڈٹھا سودا کیا تھا, اب تو منظر دیکھ چکا ہوں. جہاں رات آپ کو دھکے دے کر نکالا گیا وہاں مجھے وعدہ دیا گیا کہ تو نے میری بیٹی کی خدمت کی ہے, تجھے اور تیری نسل کو جنت کی ضمانت دی جاتی, اور میں تو حضور کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھ کے اسلام قبول کر چکا ہوں. اللہ اکبر, نسبت رسول کا احترام, محض نسبت رسول, عمل تو بعد میں آتے ہیں. اللہ اکبر. تو فرمایا کہ احبو لاہل بیتی لحبی, میرے اہل بیت سے محبت میری وجہ سے کرو. اللہ اکبر. امت کو سمجھنا چاہیے کہ اہل بیت رسول کا معاملہ کتنا حساس اور کتنا نازک ہے, اور آقا کریم نے کس قدر اس کو اہمیت کے ساتھ حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا. اور دوسرا, حضور علیہ السلام نے مقام خم پر باقاعدہ خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, یہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک جگہ ہے, الا ایہا الناس, اے لوگو, انما انا بشر یوشک ان یاتی رسول ربی فاجیبو. فرمایا کہ میں بشر ہوں, موت کا فرشتہ پیغام لے کر میرے پاس بھی آئے گا اور میں رب کے بلاوے پر حاضر ہو جاؤں گا. وانا تارکن فیکم ثقلین, لیکن تمہیں تنہا اور لاوارث نہیں چھوڑ کے جا رہا, تمہارے اندر دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. جس کو میرے حضور بھی بھاری کہیں وہ کتنی بھاری ہوگی؟ اولہما کتاب اللہ, ان میں سے پہلی چیز کتاب اللہ, اللہ کی کتاب, فیہ الہدیٰ والنور فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا بہ, اس میں ہدایت ہے, اس میں روشنی ہے, پس اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو اور اس کے ساتھ تمسک اختیار کر لو, جڑ جاؤ اس کے ساتھ, لپٹ جاؤ, چمٹ جاؤ اس کتاب کے ساتھ. اپنا ربط کبھی بھی قرآن سے ٹوٹنے نہ دینا, قرآن کے ساتھ اپنے تعلق باطن کو کبھی کمزور نہ ہونے دینا, اس کی تلاوت
دن کے اجالوں میں رات کی تنہائیوں میں تمہارا معمول حیات ہے. فحس علی کتاب اللہ, حضور نے ابھارا لوگوں کو کتاب اللہ کے ساتھ جڑنے کے لیے. ورغب فیہ, اور ترغیب دی کہ اس کتاب سے وابستہ رہو, اس کتاب سے جڑو, اس کتاب کو کبھی نہ چھوڑنا. ثم قال, پھر ارشاد فرمایا, واہل بیتی, اور میرے اہل بیت. اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, تین مرتبہ فرمایا, میں تمہیں اپنے اہل بیت کے بارے میں اللہ سے ڈراتا ہوں, تذکیر کرتا ہوں, نصیحت کرتا ہوں کہ میرے اہل بیت کے معاملے میں کوتاہی نہ کرنا. ایک بار نہیں کہا, دو بار نہیں کہا, تین بار فرمایا. نگاہ نبوت کچھ دیکھ رہی تھی کہ لوگ کربلا کے اندر شہزادگان رسول کو شہید کرنے کے درپے ہوں گے, اور اہل بیت نبوت کی عظمتیں لوگوں کو ہضم نہیں ہو پائیں گی. تو حضور نے ایک بار نہیں, دو بار نہیں, تین بار فرمایا کہ میرے اہل بیت کے معاملے کے اندر ان کی حساسیت اتنی ہے کہ کوتاہی کا ارتکاب نہ کرنا. اہل بیت نبوت کا معاملہ بہت حساس ہے, بہت ہی حساس ہے. یزید پلید نے اہل بیت کے ساتھ ٹکر لے کے اپنی عاقبت بھی برباد کر لی اور اپنی دنیا بھی برباد کر لی, اور اپنی نسلوں کو بھی بدبودار بنا لیا اس نے. یزید کا نام بدی کا استعارہ بن گیا, دشنام سے بھی بدتر, گالی سے بھی بدتر یزید کا نام ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کا استعارہ بن کے ابھرے, اور قیامت تک ان کا نام زندہ, روشن, سرخرو, کامیاب اور بامراد رہے گا. رہتی دنیا تک حسین کے نام کا جھنڈا اونچا ہی رہے گا. اہل بیت کے لیے دلوں میں محبت جو موجزن نہیں رکھتا سینے میں, اس کے سینے میں پتھر رکھا ہوا ہے, اس کے سینے میں کسی مومن کا دل نہیں رکھا ہوا. یہ پیار تو ہر وقت سلگتا ہے, لیکن جو ہی محرم کے ایام آتے ہیں تو پھر خوشبوئیں پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں, اور ان کے لیے دل میں جو جذبات پیدا ہوتے ہیں, اللہ اکبر, ہماری ہزار جانیں تصدق ان کے قدموں سے لپٹی ہوئی خاک پر. دین کے جھنڈے کو جس طرح انہوں نے اونچا رکھا, سرخرو اور سر بلند کیا, قیامت تک یہ امت خراج پیش کرتی رہے گی, اور محبتوں کے نذرانے ان کی چوکھٹ پہ پیش کرتی رہے گی.